جی سارا میں ایک دفعہ پھر آپ سے گزارش کروں گی کہ نذرانہ عقیدت پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلا سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. میرا پیغمبر عظیم تر ہے, میرا پیغمبر عظیم تر ہے, کمال فل ذات اس کی, جمال ہستی حیات اس کی. بشر نہیں بشر نہیں بشر نہیں عظمت بشر ہے میرا پیغمبر عظیم تر ہے. سبحان اللہ کی شعور لایا کتاب لایا وہ حشر تک کا نصاب لایا دیا بھی کامل نظام اس نے وہ آپ ہی انقلاب لایا. غور طلب بات ہے کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا انقلاب محبت انکساری اور عاجزی پہ مبنی ہے. وہی ہے علم و عمل کی حد بھی, ابد بھی اس کا ہے اور ازل بھی. وہ ہر زمانے کا راہبر ہے میرا پیغمبر عظیم تر ہے. پیار سے کہیے میرا پیغمبر عظیم تر ہے, عظیم تر ہے. بے شک میرا پیغمبر عظیم تر ہے. اور جو اپنا دامن لہو سے بھر لے مصیبت اپنی جان پر لے. اور وہی آل رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی میسج ہے, جو اپنا دامن لہو سے بھر لے مصیبت اپنی جان پر لے, جو تیغ زن سے لڑے نہتا, جو غالب آ کر بھی صلح کر لے. اسیر دشمن کی چاہ میں بھی, مخالفوں کی نگاہ میں بھی, امی ہے صادق ہے معتبر ہے میرا پیغمبر عظیم تر ہے. اور وہ آدم و نوح سے زیادہ بلند ہمت بلند ارادہ, وہ زہد و عیسیٰ سے کوسوں آگے, جو سب کی منزل وہ اس کا جادہ. ہر ایک پیغمبر نہاں ہے اس میں, ہجوم میں پیغمبراں ہے اس میں. وہ جس طرف ہے خدا ادھر ہے میرا پیغمبر
اور اتنا عظیم اور میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیشہ کہتے ہیں کہ پھر ان کے اثاثہ کیا تھا, اثاثہ دیکھیے, بس ایک مشکیزہ ایک چٹائی ذرا سے جوئے ایک چار پائی, کوئی گارڈز نہیں, بس ایک مشکیزہ ایک چٹائی ذرا سے جو ایک چار پائی, بدن پہ کپڑے بھی واجبی سے نہ خوش لباسی نہ خوش قبائی, یہی ہے کل کائنات جس کی گنی نہ جائے صفات جس کی, وہی تو سلطان بہروں پر ہے, وہی تو سلطان بہروں پر ہے, میرا پیغمبر عظیم تر ہے, کمال خلاق ذات اس کی, جمال ہستی حیات اس کی, بشر نہیں عظمت بشر ہے, میرا پیغمبر عظیم تر ہے, عظیم تر, عظیم